माशाल्लाह जी, दीन शरीफ की मीट शॉप देख लें। माशाल्लाह हलाल गोश्त यहाँ पे मिलता है। اللہم صلی علی محمد و علی محمد وسلم۔ مدینہ شریف کی گلیوں میں گھومنے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ سرکار کا شہر، ہر چیز میں تازگی ہے محمد کے شہر میں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ۔ رش ماشاءاللہ بہت زیادہ ہے، کیونکہ آج آخری تراویح ہے اور کل آخری روزہ۔ اللہ تعالیٰ پھر یہ زندگی میں یہ نصیب کرے، یہ ساتھیں، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ تیرے کرم کے ہیں فیصلے، یہ میرے نصیب کی بات ہے۔ بلغ العلا بکمالہ، کشف الحجاب جمالہ، حسنت جمیع خصالہ، صلوا علیہ وآلہ۔ ہر طرف گہما گہمی ہے۔ مخلوق خدا جو ہے شاکر رسول کا جمع غفیر، کوئی آ رہا ہے، کوئی جا رہا ہے، کوئی کھانا کھا رہا ہے، کوئی شاپنگ کر رہا ہے، ہر بندہ اپنے اپنے کام میں مصروف ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ شجاعت مدینہ میرے بھائی، پیارے بھائی عبدالحمید صاحب جو آج انڈیا واپس چلے گئے، وہ اس ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے تھے، شجاع المدینہ، وہ سامنے۔ الحمدللہ یہ مارکیٹ لوگ خرید و فروخت کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ شجاع المدینہ عبدالحمید بھائی، یہ آپ کا ہوٹل ماشاء اللہ۔ شجاع المدینہ، شجاع المدینہ۔